दोस्तों 29 मई 1453 रात का 1:30 बजा है। दुनिया के एक कदीम और अजीम शहर की फसीलों और गुंबदों पर से 19वीं कमरी तारीख का जर्द चांद तेजी से मगरिब की तरफ दौड़ा जा रहा है, जैसे उसे किसी शदीद खतरे का अंदेशा है। इस ज़वाल आमादा चांद की मिर्गजी रोशनी में देखने वाले देख सकते हैं कि शहर की फसीलों के बाहर फौज के पर्रे मुनज़्ज़म मुस्तकिल मजाजी से इकट्ठे हो रहे हैं। उनके दिल में एहसास है कि वो तारीख के फैसला कुन मोड़ पर खड़े हैं। ये शहर कुस्तुनतुनिया इस्तांबुल है और फसीलों के बाहर उस्मानी फ़ौज का आखिरी हल्ला बोलने की तैयारी कर रही है। उस्मानी तोपों को शहर पनाह में गोले बरसाते हुए 47 दिन गुजर चुके हैं। कमांडरों ने ख़ास तौर पर 3 मुकामात पर गोलाबारी मरकूज़ रख कर फसील को ज़बरदस्त नुकसान पहुँचाया। 21 साला उस्मान सुल्तान मोहम्मद सानी गैर मुतवक्को तौर पर अपनी फ़ौज के अगले मोर्चों पर पहुँच गए हैं। उन्होंने फैसला कर लिया है कि हतमी जलगार फसील के मिसोटिकोन कहलाने वाले वस्ती हिस्से से की जाएगी, जिसमें कम अज़ कम 9 शगाफ पड़ चुके हैं और खंदक का बड़ा हिस्सा पाट दिया गया है। सर पर भारी पगड़ी बांधे और तलाई खलत में मलबूस सुल्तान ने अपने सिपाहियों को तुर्क ज़बान में मुखातब किया। मेरे दोस्तों और बच्चों, आगे बढ़ो। अपने आप को साबित करने का लम्हा आ गया है। और इसके साथ ही नकारों, करनों, तबलों और बगलों के शोर ने रात की खामोशी को तार तार कर दिया। लेकिन इस कान फाड़ते शोर में भी उस्मानी दस्तों के फलक शिगाफ नारे साफ सुनाई दिए जा सकते थे, जिन्होंने फसील के कमज़ोर हिस्से पर हल्ला बोल दिया। एक तरफ खुश्की से और दूसरी तरफ समंदर में बहरी जहाज़ों पर नस्ब तोपों के दाने ने आग बरसाना शुरू कर दी। बाज़ंतीनी सिपाही इस हमले के लिए फसीलों पर तैयार खड़े थे, लेकिन पिछले 1.5 माह के मुहासरे ने उनके हौसले पस्त और असाब शिकस्ता कर दिए थे। बहुत शहरी भी मदद के लिए फसीलों पर आ पहुँचे और पत्थर उठा उठा कर नीचे इकट्ठे होने वाले हमलावरों पर फेंकना शुरू कर दिए। दूसरे अपने अपने करीबी चर्च की तरफ दौड़े और गिड़गिड़ा गिड़गिड़ा कर मुनाजातें शुरू कर दीं। पादरियों ने शहर के मुतअद्दिद चर्चों की घंटियां पूरी ताकत से बजाना शुरू कर दीं, जिनकी टनाटन ने इन लोगों को भी जगा दिया जो अभी तक सो रहे थे। हर फिरके से ताल्लुक़ रखने वाले ईसाई अपने सदियों पुराने इख्तलाफ भुलाकर एक हो गए और उनकी बड़ी तादाद शहर के सबसे बड़े और मुक़द्दस कलीसा हाजिया सोफिया में इकट्ठी हो गई। दफाई फ़ौज ने जानफानी से उस्मानियों की जलगार रोकने की कोशिश की, लेकिन अतालवी तबीब नकुलो बारबीरो, जो इस दिन शहर में मौजूद थे, लिखते हैं कि सफ़ेद पगड़ियाँ बांधे हुए हमलावर जानसारी दस्ते बेजिगर शेरों की तरह हमला करते थे और उनके नारे और तबलों की आवाज़ें ऐसी थीं जैसे उनका ताल्लुक़ इस दुनिया से न हो। रोशनी फैलने तक तुर्क सिपाही फसील के ऊपर पहुँच गए। इस दौरान अक्सर दिफाई फ़ौजी मारे जा चुके थे और उनका सिपा सलार जियोवानी जस्टिनियानी शदीद ज़ख्मी होकर मैदान जंग से बाहर हो चुका था। जब मशरक़ से सूरज की पहली किरण नमूदार हुई तो उसने देखा कि एक तुर्क सिपाही को कपूरता दरवाजे के ऊपर नस्ब बाज़ंतीनी परचम उतार कर उसकी जगह उस्मानी झंडा लहरा रहा है। सुल्तान मोहम्मद सफ़ेद घोड़े पर अपने वज़रा और अमायद की हमरा हाजिया सोफिया पहुँचे। सदर दरवाजे के करीब पहुँचकर घोड़े से उतरे और गली से एक मुट्ठी खाक लेकर अपनी पगड़ी में डाल दी। उनके साथियों की आंखों से आंसू जारी हो गए। मुसलमान 700 साल की जिद्दोजहद के बाद बिलाखिर कुस्तुनतुनिया को फ़तह करने में कामयाब हो गए थे। कुस्तुनतुनिया की फ़तह महज एक शहर पर एक बादशाह के इक़्तिदार का ख़ात्मा और दूसरे के इक़्तिदार का आगाज़ नहीं था। इस वाक़े के साथ ही दुनिया की तारीख़ का एक बाब ख़त्म हुआ और दूसरे की इब्तिदा हुई थी। एक तरफ 27 क़ब्ल मसीह में कायम होने वाली रोमन अम्पायर 1480 बरस तक किसी न किसी शक्ल में बरकरार रहने के बाद अपने अंजाम को पहुँची, तो दूसरी जानिब उस्मानी सल्तनत ने अपने नुक्ता अरूज छू लिया और वो अगली 4 सदियों तक 3 बर्र आज़मों एशिया, यूरोप और अफ्रीका के हिस्सों पर बड़ी शान से हुकूमत करती रही। 1453 ही वो साल है जिसे कुरून वस्ता का इख्तिताम और जदीद दौर का आगाज़ भी समझा जाता है। यही नहीं बल्कि फ़तेह कुस्तुनतुनिया को फ़ौजी तारीख़ का संग मील भी करार दिया जाता है, क्योंकि इसके बाद साबित हो गया कि बारूद के इस्तेमाल और बड़ी तोपों की गोलाबारी के बाद फसीलें किसी शहर के तहफ़्फ़ुज़ के लिए नाकाफ़ी हैं। शहर पर तुर्कों के कब्ज़े के बाद यहाँ से हज़ारों की तादाद में यूनानी बोलने वाले शहरी भाग कर यूरोप और ख़ास तौर पर इटली के मुख्तलिफ़ शहरों में जा बसे। इस वक्त यूरोप तारीक दौर से गुज़र रहा था।
اور قدیم یونانی تہذیب سے کٹا ہوا تھا، لیکن اس تمام عرصے میں قسطنطنیہ میں یونانی زبان اور ثقافت بڑی حد تک برقرار رہی تھی۔ یہاں پہنچنے والے مہاجروں کے پاس ہیرے جواہرات سے بیش قیمت خزانہ تھا۔ ارسطو، افلاطون، بطلیموس، جالینوس اور دوسرے حکماء و علماء کے اصل یونانی زبان کے نسخے، ان سب نے یورپ میں قدیم یونانی علوم کے احیاء میں زبردست کردار ادا کیا، اور مورخین کے مطابق انہی کی وجہ سے یورپ میں نشاط ثانیہ کا آغاز ہوا، جس نے آنے والی صدیوں میں یورپ کو باقی دنیا سے سبقت لینے میں مدد دی، جو آج بھی برقرار ہے۔ تاہم نوجوان سلطان محمد کو، جسے آج دنیا سلطان محمد فاتح کے نام سے جانتی ہے، 29 مئی کی صبح جو شہر نظر آیا، یہ وہ شہر نہیں تھا جس کی شان و شوکت کے افسانے اس نے بچپن سے سن رکھے تھے۔ طویل انحطاط کے بعد بازنطینی سلطنت آخری سانسیں لے رہی تھی، اور قسطنطنیہ جو صدیوں تک دنیا کا سب سے بڑا اور سب سے مالدار شہر رہا تھا، اب اس کی آبادی سکڑ کر چند ہزار رہ گئی تھی، اور شہر کے کئی حصے ویرانی کے سبب ایک دوسرے سے کٹ کر الگ دیہات میں تبدیل ہو گئے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ نوجوان سلطان نے شہر کی حالت زار دیکھ کر شیخ سعدی سے منسوب یہ شعر پڑھا: الو افراسیاب کے میناروں پر نوبت بجاتا ہے، کیسر کے محل پر مکڑی نے جالے بن لیے ہیں۔ قسطنطنیہ کا قدیم نام بازنطین تھا، لیکن جب 330 عیسوی میں رومن شہنشاہ کونسٹنٹائن اول نے اپنا دارالحکومت روم سے یہاں منتقل کیا تو شہر کا نام بدل کر اپنے نام کی مناسبت سے کانسٹینٹیپل کر دیا، جو عربوں کے ہاں پہنچ کر قسطنطنیہ بن گیا۔ مغرب میں رومن امپائر کے خاتمے کے بعد یہ سلطنت قسطنطنیہ میں برقرار رہی، اور 4 تا 13ویں صدی تک اس شہر نے تاریخی کی وہ منازل طے کی کہ اس دوران دنیا کا کوئی اور شہر اس کی برابری کا دعویٰ نہیں کر سکتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ مسلمان شہر شروع سے ہی اس شہر کو فتح کرنے کے خواب دیکھتے آئے تھے۔ چنانچہ اس مقصد کے حصول کی خاطر چند ابتدائی کوششوں کی ناکامی کے بعد 674 میں ایک زبردست بحری بیڑا تیار کر کے قسطنطنیہ کی سمت روانہ کیا گیا۔ اس بیڑے نے شہر کے باہر ڈیرے ڈال دیے اور اگلے 4 سال تک متواتر فصیل عبور کرنے کی کوششیں کرتا رہا۔ آخر 678 میں بازنطینی بحری جہاز شہر سے باہر نکلے اور انہوں نے حملہ آور عربوں پر حملہ کر دیا۔ اس بار ان کے پاس ایک زبردست ہتھیار تھا جسے آتش یونانی یا گریک فائر کہا جاتا تھا۔ اس کا ٹھیک ٹھاک فارمولہ آج تک معلوم نہیں ہو سکا، تاہم یہ ایک آتش گیر مادہ تھا جسے تیروں کی مدد سے پھینکا جاتا تھا، اور یہ کشتیوں اور جہازوں سے چپک جاتا تھا۔ مزید یہ کہ پانی ڈالنے سے اس کی آگ مزید بھڑک جاتی تھی۔ عرب اس آفت کے مقابلے کے لیے تیار نہ تھے، چنانچہ دیکھتے ہی دیکھتے تمام بحری بیڑا آتش زار کا منظر پیش کرنے لگا۔ سپاہیوں نے پانی میں کود کر جان بچانے کی کوشش کی، لیکن یہاں بھی پناہ نہیں ملی، کیونکہ آتش یونانی پانی کی سطح پر گر کر بھی جلتی رہتی تھی، اور ایسا لگتا تھا جیسے پورے بحر مرمرا نے آگ پکڑ لی ہے۔ عربوں کے پاس پسپائی کے علاوہ کوئی چارہ نہ تھا۔ واپسی میں ایک ہولناک سمندری طوفان نے رہی سہی کسر پوری کر دی، اور سینکڑوں کشتیوں میں سے ایک آدھی بچ کر لوٹنے میں کامیاب ہو سکی۔ اس محاصرے کے دوران مشہور صحابی ابو ایوب انصاری نے بھی اپنی جان آفرینی کے سپرد کر دی۔ ان کا مقبرہ آج بھی شہر کی فصیل کے باہر ہے۔ سلطان محمد فاتح نے یہاں ایک مسجد بنا دی تھی جسے ترک مقدس مقام مانتے ہیں۔ اس کے بعد 717 میں بنو امیہ کے امیر سلیمان بن عبد الملک نے زیادہ بہتر تیاری کے ساتھ ایک بار پھر قسطنطنیہ کا محاصرہ کیا، لیکن اس کا بھی انجام اچھا نہیں ہوا، اور 2000 کے قریب جنگی کشتیوں میں سے صرف 5 بچ کر واپس آنے میں کامیاب ہو سکیں۔ شاید یہی وجہ تھی کہ اس کے بعد 6 صدیوں تک مسلمانوں نے دوبارہ قسطنطنیہ کا رخ نہیں کیا، حتیٰ کہ سلطان محمد فاتح نے بالآخر شہر پر اپنا جھنڈا لہرا کر سارے پرانے بدلے چکا دیے۔ شہر پر قبضہ جمانے کے بعد سلطان نے اپنا دارالحکومت ادرنا سے قسطنطنیہ منتقل کر دیا، اور خود اپنے لیے قیصر روم کا لقب منتخب کیا۔ آنے والے عشروں میں اس شہر نے وہ عروج دیکھا جس نے ایک بار پھر ماضی کی عظمت کی یادیں تازہ کر دیں۔ سلطان نے اپنی سلطنت میں حکم نامہ بھیجا: جو کوئی چاہے وہ آ جائے، اس شہر میں گھر اور باغ ملیں گے۔ صرف یہی نہیں، اس نے یورپ سے بھی لوگوں کو قسطنطنیہ آنے کی دعوت دی تاکہ شہر پھر سے آباد ہو جائے۔ اس کے علاوہ اس نے شہر کے تباہ شدہ بنیادی ڈھانچے کی سر نو تعمیر کی، پرانی نہروں کی مرمت کی اور نکاسی کا نظام قائم کیا۔ اس نے بڑے پیمانے پر نئی تعمیرات کا سلسلہ بھی شروع کیا، جس کی سب سے بڑی مثال توپ کاپی محل اور گرینڈ بازار ہے۔ جلد ہی طرح طرح کے دستکار
کاریگر، تاجر، خطاط، مصور، سونار اور دوسرے ہنرمند شہر کا رخ کرنے لگے۔ سلطان فاتح نے حاجیہ صوفیہ کو چرچ سے مسجد میں تبدیل کر دیا، لیکن انہوں نے شہر کے دوسرے بڑے گرجا کلیسائے ہوریان کو یونانی آرتھوڈکس فرقے کے پاس ہی رہنے دیا، اور یہ فرقہ ایک ادارے کی صورت میں آج بھی قائم و دائم ہے۔ سلطان فاتح کے بیٹے سلیم کے دور میں عثمانی سلطنت نے خلافت کا درجہ اختیار کر لیا اور قسطنطنیہ اس کا دارالحکومت اور تمام سنی مسلمانوں کا مرکزی شہر قرار پایا۔ سلطان فاتح کے پوتے سلیمان علی شان کے دور میں قسطنطنیہ نے نئی بلندیوں کو چھو لیا، اور یہ وہی سلیمان ہے جنہوں نے مشہور ترکی ڈرامے میرا سلطان میں دکھایا گیا ہے۔ سلیمان علی شان کی ملکہ خرم سلطان نے مشہور معمار سنان کی خدمات حاصل کیں، جس نے ملکہ کے لیے ایک عظیم الشان محل تعمیر کیا۔ سنان کی دوسری مشہور تعمیرات میں سلیمانیہ مسجد، خرم سلطان حمام، خسرو پاشا مسجد، شہزادہ مسجد اور دوسری عمارتیں شامل ہیں۔ یورپ پر سقوط قسطنطنیہ کا بڑا گہرا اثر ہوا، اور وہاں اس سلسلے میں کتابیں اور نظمیں بھی لکھی گئیں اور متعدد پینٹنگز بنائی گئیں، اور یہ واقعہ ان کے اجتماعی شعور کا حصہ بن گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یورپ کبھی اسے بھول نہیں سکا۔ نیٹو کا اہم حصہ ہونے کے باوجود یورپی یونین ترکی کو قبول کرنے کے لیے لہت و لال سے کام لیتی ہے، جس کی وجوہات صدیوں پرانی ہیں۔ یونان میں آج بھی جمعرات کو منحوس دن سمجھا جاتا ہے۔ 29 مئی 1453 کو جمعرات